Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, today we have the topic The Silken Tent by Robert Frost. ये एक पोएम जो है द सिल्कन टेंट, ये एक सोनेट है. अब ज़ाहिर बात है, सोनेट जो है वो आपके माइंड में जब भी आता है तो उसका एक रिज़ल्ट है. पहले राइटर जो है वो ऑथर जो है वो अपनी थीसिस पेश करता है, फिर उस चीज़ को मुख्तलिफ डायमेंशंस के साथ पेश करता है और फिर लास्ट पे जाके वो उन चीज़ों को कंक्लूड करता है, अपना एक विजन देता है. द सिल्कन टेंट जो है ये एक जो है जिसमें हम इसको अगर माइन्यूटली ऑब्जर्व करें तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की एक फ्रेंड है के मॉरिसन. कहा जाता है कि उस डेथ के बाद, अपनी वाइफ की डेथ के बाद जो उसकी एसोसिएशन इस खातून के साथ हुई है वो बड़ी डीपली थी. और जब के मॉरिसन की शादी हुई तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने इस पोएम में उसको, उसके कैरेक्टर के मुख्तलिफ डायमेंशंस को बहुत खूबसूरत अंदाज के साथ जो है वो पेश किया. और देखिए कि टाइटल जो है उसके अंदर से ही हमें बहुत कुछ चीज़ें मिलती हैं. बाकी चीज़ें तो बहुत बाद में हैं, लेकिन जो पहली चीज़ हम द सिल्कन टेंट देखते हैं, द सिल्कन टेंट बेसिकली इसको कंपेयर किया गया है के मॉरिसन के साथ जो है. अब इस पूरी पोएम के अंदर जो है, जैसे एक टेंट जो है हम देखते हैं वो उसको मुख्तलिफ रोप्स के साथ बांधा जाता है. उसके जो टेंट का जो पिनिकल्स होता है, दरमियान वाला हिस्सा जो है वो ऊपर की तरफ ऐसे आया होता है. वो उसकी खातून की सोल को डिपिक्ट कर रहा है कि किस तरह जो है एक टेंट जो है वो नीचे लोग होते हैं टेंट के, और किस तरह उनको जो है वो एक सुकून देता है, और वो खुद कैसे समर को फील करता है. समर की जो जिसको कहते हैं कि हॉटनेस है, ठीक है, या उसके ओवरऑल जो है जो एक सिनेरियो हम देखते हैं कि जिस मकसद के लिए उसको लगाया गया है, कैसे वो बाहर के माहौल को फेस करता है, आसमान के माहौल को फेस करता है, और कैसे वो जो उसके नीचे लोग हैं उनको वो हैप्पीनेस देता है. द सेम जो है सोनेट जो है उसमें हमें ये चीज़ मिलती है. अब एक और चीज़ देखना है, ये जो सिल्कन टेंट है इसको मुख्तलिफ रोप्स के साथ बांधा गया है. एक पूरा जो हमारे सामने इमेज है, ठीक है, सिल्कन टेंट का, वो माइंड में आ जाता है. वो मुख्तलिफ रोप्स के साथ बांधा गया. इट मीन्स दैट रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर देयर. ब्यूटी भी वहाँ पे है. जैसे पिनिकल्स दरमियान में जो है वो उसका जो है वो अटैच्ड है, ठीक है, वो आसमान की तरफ है. मीन बाय दैट कि वो खातून जो है उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ठीक है, वो एज ए हस्बैंड भी वहाँ पे शो हो रहा है. उसकी जो एक विजडम है वो भी शो हो रही है वहाँ पर कि किस तरीके के साथ जो है वो खातून जो है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से अनअवेयर नहीं है, और किस तरीके के साथ जो है माहौल उसके ऊपर इम्पैक्ट करता है. लेकिन अगर आप देखें कि क्या उसकी सिर्फ एक रस्सी के साथ अटैचमेंट है जिसकी वजह से वो जो है टेंट जो है वो मौजूद है, इट इज़ नॉट सो. टेंट एक क्या है, जैसे आप चार दीवारी है, उसके ऊपर एक छत होता है. आप छत को उतार दो, चार दीवारी की अहमियत आपके सामने आ जाएगी. सेम इसी तरह यहाँ पे जो टेंट है उसकी आप अहमियत समझ सकते हैं कि क्या चीज़ है. इसमें पूरी पोएम के अंदर जो है जो हमें चीज़ फील होती है, लव, थॉट एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो हमें फील होती है. और रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने इस पोएम में जो मॉरिसन का कैरेक्टर है उसको बहुत खूबसूरत अंदाज के साथ पेश किया. बेशक उसकी शादी हो जाती है, लास्ट लाइन्स पे हमें जाके जो फील होता है वो शादी हो जाती है, लेकिन वो उसके ऊपर किसी किस्म का स्टायर नहीं कर रहा. ये नहीं उसको कह रहा कि ये एक जो है ये अनफेथफुल लेडी है. नो, वो एक इंटेलेक्चुअल, एक पैशनेट रिलेशन ज़रूर है फ्रॉस्ट का उस खातून के साथ जो है, लेकिन इसके साथ ही वो अंडरस्टैंड भी करता है कि किस तरीके के साथ जो है वो खातून जो है अपनी मैरिड लाइफ जो है वो स्पेंड करेगी.
اور لاسٹ پہ جا کے وہ ایک چیز جو ہے وہ شو کرتا ہے، اور اس سے مطلب ایک خوشی بھی ہوتی ہے کہ جو وائس فیلوز ہیں، ٹھیک ہے، انہیں بہت آگے دیکھنا ہوتا ہے. یہ نہیں کہ آپ جہاں پہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں وہیں پہ آپ چیزوں کو دیکھتے رہیں یا اپنے اینگل سے دیکھتے رہیں. وہ اس عورت کی تعریف کرتا ہے فرام دا فرسٹ، اور پھر وہ لاسٹ پہ وہ یہ بھی مطلب جو ہے نا وہ سیکریفائس کا اگر ایلیمنٹ آتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ایک جیسے ٹینٹ جو ہے وہ ہر روب کے ساتھ اٹیچڈ ہے. وہ اپنی فیملی، خاتون جو ہے وہ اپنی فیملی کو بھی دیکھ رہی ہے، رابرٹ فراسٹ کو بھی دیکھ رہی ہے، اپنے ہسبینڈ کو بھی دیکھ رہی ہے. اور جو وہ لاسٹ میں جو ہے وہ کہتے ہیں پول جو ہے، جو ایک مڈل پارٹ ہے، ٹھیک ہے، جس نے اس شامیانے کو ایک اہمیت دی ہوئی ہے، اور جس کے اوپر جو ہے وہ سارا کا سارا شامیانہ جو ہے وہ ایڈجسٹ ہے، ٹھیک ہے، جس طریقے کے ساتھ جو ہے وہ سارے کا سارا ٹینٹ جو ہے وہ اس کو کور اپ کر رہا ہے. وہ ہمیں ایک ایسی چیز مطلب جو ہے وہ ملتی ہے کہ وداؤٹ ہسبینڈ جو ہے دا امپورٹینس آف وائف از نتھنگ. یعنی کہ وہ دیکھیں ایک آئیڈیا آف فرینڈ شپ کے حوالے سے، اپنے حوالے سے پہلے جو لائنس ہیں ان میں وہ بات کر رہا ہے، پہلی جو 10 لائنز ہیں وہاں پہ، لیکن لاسٹ میں جو 4 لائنس ہیں ایز اے ہسبینڈ وہ اس کو شو کر رہا ہے کہ پیورلی جو ہے اس کی اب کیا ہے، شادی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس کو اکنالج کرتا ہے کہ ایک یہ خاتون جو ہے ایک اچھی لائف جو ہے وہ اسپینڈ کرے گی. اب یہاں پر اس پوئم کے اندر جو ہے ڈفرینٹ جو ہے وہ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں تھیمز کے حوالے سے، اس کے ٹیکنیکس کے حوالے سے. تو یہ ایک پیٹرارکین سونٹ بھی ہے اور شیکسپیرین بھی ہے. اب یہ دیکھیں کہ شیکسپیئر جو ہے وہ کیا ہے کہ وہ ہیومن نیچر کو بہت زیادہ ڈپکٹ کرتا ہے اور انٹلیکچولائز چیزوں کو کرتا ہے. پیٹرارک جو ہے وہ ایموشنز کو زیادہ جو ہے وہ پورٹری کرتا ہے. یا آپ یہ سمجھیں کہ جو اس کی جو پوئٹری ہے ود دا ریفرنس آف لیڈیز جو ہے وہ ایک ہائیلی پیشنیٹ سینس کے ساتھ وہاں پہ جو ہے وہ بیان کی جاتی ہے. اگر آپ ٹیکنیک کے اعتبار سے دیکھیں تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سونٹ جو ہے شیکسپیرین پلس جو ہے وہ پیٹرارکین سونٹ ہے. اس کے علاوہ جو ہے اس کے اندر میٹافرز ہیں، ٹھیک ہے، میٹافرز جو ہیں سمبلس ہیں. اور آپ یہ سمجھیں کہ اس نے اس پورے سونٹ کے اندر پیشنس کو ڈی پیشنس کیا اور بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ کیا. یہاں پہ جو موسم کی سختیوں کے حوالے سے بات ہوئی ہے، جو وکیبلری یوز ہوئی ہے وہ بڑی ریفرنشیل ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ رابرٹ فراسٹ کی پوئٹری کو سمجھنا جو ہے وہ مشکل ہے، خاص طور پہ اس پوئم کے حوالے سے بڑی کلیئر کٹ ہے. اور وہ موسٹلی اگر ہم اس کی بہت ساری اور بھی پوئمس کو دیکھیں جیسے دا بچیز ہے، ٹھیک ہے، دا روڈ ناٹ ٹیکن ہے، تو بالکل سیم پوئم جو ہے یہ بھی جو ہے دا سلکن ٹینٹ جو ہے اس کے اندر بھی جو ہے وہ جو 2 ویوز ہیں وہ لائف اورینٹیڈ ہیں، وہ مین اورینٹیڈ ہیں، وہ وزڈم اورینٹیڈ ہیں. ان کے اندر ایک لائف جو ہے نا وہ باڈی اینڈ سول کا جو ریلیشن ہے اس کو مینٹین کیا گیا ہے. اب یہ سمجھیں کہ باڈی اینڈ سول کے ریلیشن کو مینٹین کرتے ہوئے جو ایک وزڈم کا استعمال کیا گیا ہے لاسٹ میں جا کے اسپیشلی جو ہے وہ بہت زبردست ہے. یہاں پہ جو موسٹلی ہماری پوئٹری کے اندر جو ہے یہ انگلش لٹریچر کے اندر جو ہے ایک چیز جو ہے وہ یہ سمجھی جاتی ہے کہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ انفیتھفلنس جو ہے، فراسٹ نے اس ورڈ کا استعمال تک نہیں کیا یہاں پہ پوری پوئم کے اندر جو ہے، لیکن اس نے ایک چیز جو ہے وہ دکھائی ہے ڈگنیٹی آف دا لیڈی جو ہے. اور ڈگنیٹی آف دا لیڈی جو ہے وہ کس کیریکٹر میں ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کیریکٹر میں ہے کہ لاسٹ میں وہ وداؤٹ ہسبینڈ جو ہے وہ اس کا جو فوکس بیہیویئر ہے وہ کیا ہے، دیٹ شی وڈ ہیو ٹو پرفارم ہر رسپانسبلٹیز آفٹر دا لائف ود دا ریفرنس آف ہسبینڈ. My students, this is the point that I delivered you the lecture. I hope so you would have got the idea. If some little bit problem with you are regarding to this topic, you may contact me and consult me. Thank you so very much.